أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين المكرمين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وارواح العالمين للتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الأبدية على أعاديهم ومنكر فضائلهم من أول ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في كتابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم: وقال الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله بيني وشهيدا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. أما بعد، قال الحسين الغريب المظلوم الذي قتل الأطشان في يوم عاشوراء في أرض كربلاء، قال عند وقت بدائه: يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا ربا السلام، وهذا آخر الوداع وعليكن الافتجاع، إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات. نعره تكبير. بلنا واسه. نعره تكبير. احسن واسه نہیں. غدیر والے ماحول کے ساتھ نعروں کا جواب دے. نعرہ رسالت پوری طاقت سے. یہ کوئی معمولی نام نہیں ہے، نام علی اسم اعظم خدا ہے، پاور ہے نام علی میں پاور. ایٹم بم کچھ بھی نہیں ہے، بڑی طاقت ہے. ایٹم بم تو دنیا کی سطح پر ہے، نام علی لے کر جبریل سدرۃ المنتہا سے زمین پہ اترتا ہے. نام علی کی ہیبت میں جہنم کی حرارت خاموش ہو جاتی ہے. علی کے نام ساتویں آسمان میں سورج کی طرح چمک رہے ہیں، اور ساتویں آسمان روشن ہے تو وہ علی کے نام سے روشن ہے. جنت کے آٹھ دروازے کی گھنٹی یا علی ابن ابی طالب کی گھنٹی ہے. کسی نے امام باقر سے پوچھا کہ جنت کے دروازے کی گھنٹی ہے؟ کہا، فرمایا، گھنٹی ہے، جب یا علی کہے گا تو دروازہ کھل جائے گا. ماشاءاللہ. ابھی تو میں نے خطبہ شروع نہیں کیا، خطاب شروع نہیں کیا، ابھی میں ایک چاہنے علی کے چاہنے والوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. نام علی اسم اعظم خدا ہے. نام علی جو طاقت، علامہ طباطبائی فرماتے ہیں، جو طاقت اللہ کے بسم اللہ میں ہے وہ طاقت نام حیدر کرار میں ہے. جو علی کی طاقت ہے، اگر اللہ کے نام کی طاقت میں
زمین و آسمان نظام شمسی کو زیر و زبر کر سکتا ہے تو علی کے اشارے سے بھی ڈوبا ہوا سورج واپس آ سکتا ہے. نام علی اس میں اعظم ہے. زبان پر طہارت کے ساتھ، وضو کے ساتھ، عقیدے کے ساتھ زبان پر نام علی بیان کرنا، جاری کرنا ایسا ہے جیسے کل قرآن ختم کیا نام علی کا ثواب مل جائے گا. نام ایٹم بم سے زیادہ طاقتور ہے. یہ نام روشن ہے آسمان پر، جس کی ہیبت سے جہنم کی حرارت خاموش، جس کی عظمت سے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں. ساتھ میں آسمان اپنے جگہ پر قیام کر رہا ہے تو نام علی کی وجہ سے لوح و قلم عرش مجید و کرسی خدا تو آسمانوں کے ستارے اگر ٹکراتے نہیں ہے تو وہ علی کی ولایت سے نہیں ٹکرایا ہے. امام صادق سے پوچھا یا مولا یہ بلند آسمان بغیر ستون کے کیسے کھڑا ہے؟ امام نے فرمایا ستون ہے تو جو نظر نہیں آ رہا، ہم آل محمد کی ولایت کی طاقت سے کھڑا ہے. نہیں ابھی ماحول نہیں بنا، ابھی ایسا نہیں. یوں ہاتھ اٹھائے جیسے محمد نے ہاتھ اٹھایا، یوں زبان پر جائے پوری دفعہ جگر سے. عیسیٰ مسیح سے کسی نے پوچھا کہ مردوں کو زندہ کیسے کرتے ہو؟ کہا میں آخری محمد کے وصی کا نام لیتا ہوں تو مردہ زندہ ہو جاتا ہے. آج صبح عرض کر رہا تھا نام علی سے مردوں میں جان آ جائے تو تعجب نہ کرنا، یہ اسم اعظم خدا ہے. ایک مسیحی کہیں ایک راہب سمندر پہ چل رہا تھا، توجہ ہے نا. ابھی چونکہ یا علی کا آپ نے جواب صحیح نہیں دیا تو میں یہ مقدمہ پیش کر رہا ہوں. کوئی راہب سمندر پہ چل رہا تھا. سمندر پہ چلنا آسان ہے؟ کوئی دریائے سندھ پہ چل کے دیکھو دکھاؤ، کوئی دریائے ستلج پہ چل کے دکھائیں. بغیر پل کے سمندر پہ جا رہا تھا، خود مولا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا آسمان سے. کہ راہب کیسے چل رہے ہو؟ سمندر کی تلا تم کو کنٹرول میں کیسے لیے ہوئے ہو؟ کیسے سمندر پر بغیر کسی پل کے، بغیر کسی کشتی کے سمندر کے پانی جم گیا؟ کہا یہ کوئی حیرانی کی بات نہیں، آسمان سے یہ منظر دیکھنے والا اس سے بھی عظیم ہے. نعرہ حیدری! میں نے ہاتھ اٹھا کے بھائی نعرہ حیدری! ابھی آسمان سے جو مجھے بیٹھ جائے ہاتھ اٹھا گئے اٹھا گئے ابھی راہب نے کہا آسمان سے جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کون ہے؟ کہا پہلے تم بتاؤ تم چل کیسے رہے ہو؟ کہا میرے باپ نے وصیت کی ہے کہ کسی کو یہ راز نہ بتانا، کیونکہ آپ بہت بڑے عالم اور عالم لگتے ہیں اس لیے بتاؤں گا. مجھ سے کہا ہے باپ نے، اے میرا بیٹا جب بھی سمندر کے موجوں کو اپنے کنٹرول میں لانا ہو، مشرق کو مغرب کی ہوا اور بادلوں کو لانا ہو، دنیا کی کسی سرزمین سے بر اعظم تو بر اعظم سفر کرنا ہو اور دریاؤں کے مارش کو کنٹرول میں لینا ہے تو محمد کے وصی علی کا نام لے لو. حیدری!
बाद उठा के नारा हैदरी। कहा तुम उस अली को जानते हो? कहा नहीं जानता। कबल्ला हुआ अली इब्न अबी तालिब, मैं हूँ वो अली, मैं हूँ। राहिब ने कहा मैं उसी के इंतजार कर रहा था, जरा मेरी बेअत को कबूल करे। अली ने उसके हाथ खींच लिया और बेअत को कबूल किया और सिफ़ीन की जंग में शहादत के दर्जे पर पहुंचा। अरे अकीदा कमजोर से हाथ नहीं उठाए, अली के हाथ उठाना बेअत नहीं है, ये सुन्नत मोहम्मद है, ये सुन्नत मोहम्मद है। आप सुने, आप सुने, कुरान कहता है इस हाथ की अजमत है। बस इस नारे के बाद मैं अपना मौजू शुरू करूंगा। कुरान हाथ उठाना कोई मामूली नहीं, हाथ उठाने की कीमत है। ये ना समझे हाथ हर जगह उठता है, अली पर आते तो क्यों नहीं उठता भाई? हर जगह हाथ उठता है, खाने पे हाथ जाता है, लड़ाई पे हाथ जाता है, फल काटना हो तो हाथ ऊपर जाता है, आम उतारना हो तो हाथ ऊपर जाता है, गदीर पे ऊपर नहीं क्यों जाता? पूरी ताकत से, इसलिए कि आए शरीफ की तिलावत करूंगा। अल यौम नख्तमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम, कयामत के दिन उनके जबान को बंद कर देंगे और इनके हाथों से पूछेंगे। सादिक आले मोहम्मद फरमाते हैं जिनके जबान को बंद किया जाता है वो मुनकिर विलायत अली है, जिसको कयामत में बंद किया जाता है। जो दुनिया में अली का नारा लगाता है वो कयामत के दिन अली का नारा लगा, तवज्जो से, वो कयामत के दिन भी अली का नारा लगाएगा। फिर हम आले मोहम्मद एराब के पहाड़ पर देख रहे हैं कि हमारा शिया कहां से आता है, कोई पाकिस्तान से, कोई शागर्दे से, कोई मुल्तान से, कोई मशरिक से, कोई मगरिब से। रावी ने सवाल किया, मौला क्या पत कैसे पता चलता है महशर में आपका शिया कहां से कैसे आ रहा है? मौला ने फरमाया तीन अलामत है, अली के नाम पे हाथ खड़ा होगा, जबान पे अली का नाम होगा, पेशानी पे नूर शिया होगा। मुझसे पहले मुकर्रर अबू तालिब के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे, एक जुमला जो उन्होंने फरमाया मैं एक जुमला उसके ऊपर कहना चाह रहा हूं। कल वो मेरे मोहतरम कुरान और सुन्नत से साबित करेंगे कि अबू तालिब शिया है। इस जुमले को तब्दील करने की जरूरत है, मैं अभी कुरान और रिवायत से साबित करूंगा अबू तालिब का मुकाम नबुव्वत के मुकाम के बराबर है। अबु तालिब का मकाम नबियों के सफ में है, नबी मुरसल व गैर मुरसल। इमाम खुमैनी फरमाते तुम्हारा बहस ये है कि अबू तालिब मुसलमान है या नहीं, हमारा बहस ये है वो कोई साहेब किताब है या नहीं। हम तो नबियों के सब में ढूंढते हैं तो नबी के दो असाम है, एक नबी मुरसल है जिसने अपने नबुव्वत का ऐलान किया, एक नबी गैर मुरसल है जो बगैर ऐलान के मख्फी हुज्जत खुदा थे। वरना इस रिवायत को जुठलाना पड़ेगा, अगर एक सेकेंड के लिए भी हुज्जत खुदा ना हो तो जमीन और जमान खत्म हो जाएगा। हजरत ईसा से लेके मोहम्मद तक जाहिरन कोई नबी नहीं आए है, न निजाम गिरा न सितारे टकराए, पता चला अबु तालिब नबुव्वत के दर्जे पर थे, अब्दुल मुत्तलिब नबुव्वत के दर्जे पर थे। ये सिलसिले नबुव्वत था जो इमामत पे चले गए। तालिब नबी है या नबी नहीं, यहां पर गुफ्तगू करें। दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद में। इसलिए कि अबू तालिब के चेहरे पे जो नूर था, अरब के लोग अपने ऊंट को ढूंढने के लिए जब परेशान होते थे तो अबू तालिब के नूर से सहरा में ऊंट ढूंढते थे। कयामत के दिन अबू तालिब एक नबी की तरफ प्रोटोकॉल में आएंगे, जैसे काबा आएगा कुरान आएगा, अबू तालिब ऐसे आएंगे, काबे और कुरान की तरह अबू तालिब आएंगे।
تم یہ بحث کر رہے کہ ابو طالب مسلمان ہے یا نہیں، ہم تو یہ بحث کر رہے وہ نبی اولو العزم کے برابر تھے یا اس سے تھوڑا کم پر تھے۔ ہم نبوت راز اور نبوت سر اور اعلان میں ڈھونڈتے ہیں، ورنہ ممکن نہیں جو علی کا باپ ہو وہ نبوت کے درجے سے کم ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن راز نبوت میں تھا، عبد المطلب بھی یہی ہے، عبداللہ بھی یہی ہے، ہاشم بھی یہی ہے، منا بھی نہیں ہے۔ یہ سلسلہ 500 سال تک آسمان گرا کیوں نہیں؟ چونکہ معاشرے میں عبد المناف تھے، ہاشم تھے، عبد المطلب تھے، ابو طالب تھے، نور محمد علی گھوم رہے تھے، اس لیے حجت خدا تھے، تیرے علم میں نہیں ہے۔ ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ آج میں یہی بتاؤں گا یہ کب سے تھے، کب سے تھے۔ یہ ذہن نشین ہمارے جوان فیس بک پر بڑے گھبرا جاتے ہیں کہ وہ تھے یا نہیں تھے۔ تھے تو آدم سے کتنے سال، بہت چھوٹی بات ہے بھائی، آدم سے کتنے سال۔ امام صادق سے کسی نے پوچھا آدم نے حج کیسے کیا، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ میں نے کل بھی عرض کیا، امام نے جو بڑا سوال لے کے گیا تھا، چونکہ حضرت امام تو تھے، اس کے ذہن میں یہ بات تھی کہ امام تو اس دن تھے نہیں، آدم تو اکیلا تھا، حج کے لیے دو بندے چاہیے، ایک بلیڈ مارے سر پہ، ایک حج کرے، تو آدم نے کیسے بلیڈ مارا، کیسے حلق کیا، کیسے تقصیر کیا، بڑا سوال لے کے گیا۔ امام نے کہا ایسے چھوٹے موٹے سوال لے کے نہ آئے، توجہ توجہ۔ امام نے کہا ایسے، نیند تو نہیں آ رہی، ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری۔ جس کا عقیدہ ہو کہ قبر میں نکیر منکر کے سوال یوں دے، جب وہ آئے کہے انتظار کرو، میں علی کا انتظار کر رہا ہوں، جب علی نکیر منکر سے پہلے قبر میں آئیں گے تو ہم کیا کہیں گے؟ نعرہ حیدری۔ یہی نعرے کے جواب نکیر منکر سمجھ گائے گا، چھوڑ دو یہ علی والے ہیں، علی جانے، یہ جانے، علی جانے۔ میں کوئی جذباتی بات نہیں کر رہا ہوں، میں کم سے کم 42,000 روایت کا مطالعہ کر کے کتب اربعہ شیخ، سدو شیخ، مفید شیخ، پورے غیبت صغرا و کبرا کے تمام مجتہدین کی کتاب کا مطالعہ کر کے کہہ رہا ہوں، اگر قبر میں ایک جواب آیا، یہی توحید کا جواب ہے، نبوت بھی یہی ہے، رسالت بھی یہی ہے، معاد بھی یہی ہے، اگر جواب دے سکا کہ ہم علی والے ہیں، نکیر منکر لکھ دیں گے اس نے لا الہ الا اللہ بھی کہا، محمد رسول اللہ بھی کہا۔ کیوں؟ نکیر کو منکر کو پتا ہے ولایت کے بغیر نہ نبوت مکمل ہے، نہ رسالت ہے، نہ توحید مکمل نہیں ہے۔ درود بھیجے محمد و آل محمد پہ، پوری طاقت سے ہاتھ اٹھا کے کہ نعرہ حیدری۔ اب کہ امام نے فرمایا، چھوٹے موٹے سوال نہ کرے کہ بھائی آدم کے ساتھ جبریل ساتھ جا رہے تھے، جبریل نے حلق کر دیا، بات ختم، جبریل ساتھ تھے، کہ پھر آپ کے ساتھ کیا سوال کرے، کہ آپ کے پاس کیا سوال ہے، ہم سے یہ سوال کرے کہ آدم سے 20,000 سال نوری، آدم کی خلقت سے 20,000 سال نوری، یہ ایک روایت، بعض روایت میں ہے 425,000 سال نوری، یہ نظام شمسی کا 50,000 سال نوری کا ایک سال بنتا ہے۔ ہے کوئی ریاضی حساب کرنے والا؟ ہے کوئی تمہارے کیلکولیٹ میں آ سکتا ہے؟ تمہارے کمپیوٹر کے حساب سے آؤٹ ہو جائے گا۔ 4,50,000 جو ہے سال نوری، اس کائنات کے خلقت سے پہلے ہم تھے اور خدا تھا، ہم تھے اور خدا تھا۔ آپ کیا کرتے تھے؟ فرمایا ہم حجاب الہی میں، ذکر میں مصروف تھے۔ ابھی میں وہ حجاب بیان کروں گا، ہم حجاب قدرت میں تھے، کا لوح، لوح بھی نہیں تھا، قلم بھی نہیں تھا، عرش بھی نہیں تھا، نہ کرسی تھی، نہ سبع سماوات تھا، نہ کوئی جبریل تھا، نہ اسرافیل تھا، نہ میکائل تھا، نہ کوئی فرشتہ تھا، نہ جنت تھی، نہ جہنم، نہ کوئی انسان، نہ جن سے، ہم تھے اور خدا تھا۔ اس تاریخ کو سننا ہے، سننا ہے یا نیند آ رہی ہے؟
تو جہاں تک میری نظریں جا رہے ہاتھ اٹھا کے علی کے ساتھ عہد و پیمان کرے نعرہ حیدری، باہر والے بھی ہاتھ اٹھا کے کہیں نعرہ حیدری، تاکہ یہ ہاتھ دکھا دے فرشتوں کو جو آج جس میں امام بارگاہ میں فرشتے دیر کہے ہم غدیر میں تھے اس لیے سینے میں ولایت ہے، ادھر ہاتھ نہ اٹھا سکا آج ہم ہاتھ اٹھا رہے ہیں، اگر کوئی ذی روح محمد کی آواز نہیں سنی تو وہ کبھی شیعہ نہیں بن سکتا، علی والے نہیں بن سکتا، جو بھی آزادار ہے سمجھ لینا غدیر میں محمد کا اعلان سن لیا ہے، چاہے جسمانی طور پر چاہے روحانی طور پر، عالم زر میں ہم نے سنا ہے تبھی تو ہم آج ماتم حسین کر رہے ہیں، ہم نے سنا من کنت مولا فہذا علی المولا نعرہ حیدری، ہم نے سنا ہے، اب کیا کر رہے تھے آپ؟ یہ تاریخ محمد و آل محمد، فرمایا نحن نسبحه ونقدسه ونركعه ونذكره، ہم سجدے میں تھے وہ دیکھ رہا تھا، ہم رکوع میں تھے وہ مناظرہ کر رہا تھا، ہم نے ذکر پڑھا وہ سمیع بصیر خدا سن لیا، کتنے سال؟ 4.5 لاکھ سال نوری لوح و قلم کی خلقت سے پہلے، صلوات بھیجے محمد و آل محمد، پھر اللہ نے ہمیں حجاب کا سلسلہ، پھر حجاب، اسی لیے آج ہمارے جوان آرام سے فیس بک پر لکھ دے، بڑے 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 ہمارے بڑے علماء تو بڑے ڈرتے ہیں، بھائی سنیوں کو ہم کیا جواب دے، یہ نہ کہو علی افضل ہے یا انبیاء، خاموش رہو، کیوں بھائی؟ علی ابراہیم سے افضل ہے، میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں، علی عیسیٰ سے افضل ہے، علی نوح سے افضل ہے، علی ابراہیم سے افضل، 1,23,999 انبیاء سے علی افضل ہے، کیوں؟ 12 حجاب میں علی محمد کے ساتھ تھے، کوئی نبی نہیں تھا علی محمد کے ساتھ، کل میں وعدہ کرتا ہوں، کل انشاءاللہ قرآن سے ثابت کروں گا کہ آل محمد فقط علی نہیں، 14 معصومین تمام انبیاء سے افضل ہے، ہم ببنگ دوہل کہیں گے جب ہمارا عقیدہ ہے، ہاں ہم طاقتور بھی ہیں، عقیدے والے بھی ہیں، علم بھی ہے، کیوں؟ جب ہمارا امام زندہ ہے، جب ہمارے سروں پہ ہمارے مولا کا دست شفقت ہے، انا مدینۃ العلم کا وارث پردے میں ہے، تو شیعوں کا غم ہے جواب میں رہ جائے تو مہدی ہے جو جواب دے دیں گے، مہدی صاحب امام زمان جواب دیتے ہیں، ہمارے پاس امام ہے، ہمارے پاس زہرا کا بیٹا ہے، ہم کوئی غریب لوگ نہیں ہیں، اے سعودی عرب کا پیسہ ختم ہو جائے گا، ہمارا مہدی زندہ ہے، زندہ ہے، زندہ ہے، یہ طالبان ختم ہو گیا، یہ داعش ختم ہو گیا، ہمیں نہ ڈراؤ، ہمیں تمہاری داعش کا کوئی خوف نہیں، کسی یزیدی کا کوئی خوف نہیں، جس کا امام مہدی ہو اسے کسی موت کا پرواہ نہیں ہے، پورا کی غاروں میں گھسنے والے ہم نہیں ہیں، ہم نے عمر سعد کے سامنے علی کا نعرہ لگایا ہے، اور ہمارا میسم نے تو عمر سعد کے سامنے، میسم نے تمام ظالموں کے سامنے کہا مجھے سولی پہ جاتے ہوئے کہنے دیجئے نعرہ حیدری، مجھے شہادت کی طرف پر نعرہ حیدری، جب لاش گرا تب بھی نعرہ حیدری، جب سولی پہ تھا تب بھی نعرہ حیدری، ہم نے مقتل میں بھی کہا یا علی، ہم نے سولی پہ بھی کہا یا علی، ہم نے حجاج کے جیل میں بھی کہا یا علی، ہم 1400 سال خاک و خون میں غلطاں کرتے رہے، لیکن دو چیزوں کے ساتھ کمپرمائز نہیں کیا، ایک ہم نے غدیر کے ساتھ وفا کیا، ایک ہم عاشورہ اور عزاداری کے ساتھ وفا کر رہے ہیں، ہماری طاقت کربلا ہے، ہماری طاقت غدیر ہے،
ہماری طاقت کرب و بلا قبر بنی حاشم عباس ہے، ان حجابات سے گزرے اس لیے، 7-12 حجاب ہے، کسی نبی کو یہ حجاب نصیب نہیں ہوا، 14 معصومین نور واحد میں حجاب ہے۔ حجاب کب سے ہے میرے ساتھ بولو، عرض سے، بولو عرض سے پہلے، بولے عرض سے، لوح سے، بھائی پہلے بولنے بھی ڈرتے ہیں یار۔ میں 14 مجتہدین کے تحریر لے کے آیا ہوں، عرفا کا تحریر، تمام تر علماء کا تحریر، مجتہدین کا تحریر، بھائی عرض سے پہلے، عرض سے، لوح سے، قلم سے، جبریل سے، اسرافیل سے، میکائل سے، ہر نبی سے، ہر نبی سے، خلیل نہیں تھا، زبیر نہیں تھا، ابراہیم نہیں تھا، یوسف نہیں تھا، علی تھا، اور کائنات اسی لیے افضل ہے۔ حجاب اول میں حجاب قدرت، میرا ٹائم ابھی ہے، درود بھیجے محمد و آل محمد پہ، پونے چھ ابھی نعرے کے بعد بحث میں اپنے موضوع چھوڑ دیا، موضوع کی طرف آ رہا ہوں، بھائی کوئی بھی نہیں تھا، نور محمد و آل محمد تھے، اور خدا تھا اور آل محمد کے انوار تھے، پھر خدا نے حجاب قدرت میں نور انوار کو رکھا، کتنے سال حجاب قدرت میں؟ 12,000 سال محمد و آل محمد سبحان ربی العلا پڑھتے رہے، 12,000 سال حجاب قدرت میں رہے، 11,000 سال حجاب عظمت میں رہے، اس کے بعد 10,000 سال حجاب منت میں رہے، کیونکہ معاشرے کی ولایت ان کے ہاتھ میں آنی تھی، حجاب قدرت کی ضرورت تھی، حجاب قدرت کے بعد حجاب منت کی ضرورت تھی، حجاب منت کے بعد حجاب عظمت کی ضرورت تھی، چونکہ محمد و آل محمد صاحب عظمت ہے، صاحب کرامت ہے، اس کے بعد حجاب رحمت کی ضرورت ہے، کیوں؟ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہر صفت کے ساتھ خدا نے حجاب خلق فرمایا، حجاب رحمت میں 9,000 سال رہے، سبحان الرفیع الاعلی پڑھتے رہے، پھر سعادت کے حجاب کی ضرورت تھی، کیوں؟ وہ سعادت بن کر آئے، لوگوں کو سعادت تک پہنچانا ہے، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ الکتاب، یہ نبی کی صفت ہے، تو حجاب سعادت میں 8,000 سال سبحانہ من ہو دائم لا یسہو پڑھتے رہے اور خدا سنتا رہا، ایسے حجابات سے گزرے ہیں تو آل محمد انبیاء سے افضل ہے، پھر حجاب منزلت میں 6,000 سال سبحان العظیم الکریم پڑھتے رہے، پھر حجاب ہدایت میں آئے، کیوں؟ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، نیند تو نہیں آ رہی بھائی، مجمع بیدار ہے نا، انا ہدیناہ السبیل، بولے انا ہدیناہ السبیل، راستہ دکھانا ہمارا کام ہے، اما شاکرا و اما کفورا، کوئی شاکر بنے کوئی کافر بنے، غدیر میں اعلان کرنا ہمارا کام ہے، کوئی سقیفے کی طرف جائے کوئی علی کی طرف جائے، تمہارا کام ہے، اس آئے کا ترجمہ یہی ہے، اس آئے کا معنی یہی ہے، کسی نے امام صادق سے کہا کہ مولا لوگ ہمیں کافر کہتے ہیں، مولا نے کہا کہنے دو، کہا مولا کیوں؟ کہا ہم بھی کافر ہیں، کہا تو بھی کافر ہیں، کہا وہ یہ کیسے؟ کافر کہنے سے ڈرو، نے کہا آیت الکرسی کی تلاوت کی، کہا ہمیں بھی کافر کا، کافر کا معنی انکار، ہم سقیفے اور طاغوت سے کافر ہیں، وہ منکر، وہ علی کی ولایت سے کافر ہیں، تو ہمیں قرآن نے اس کفر پر، میں آیت کی تلاوت کروں گا، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، ہدایت کا راستہ اور بغاوت کا راستہ خدا نے واضح کر دیا، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی، بلند ہاتھ اٹھا اٹھا کے علی کو دکھا کر، من کنت مولا فرما کر دکھا دیا، یہ ہدایت کا راستہ ہے، وہ ضلالت کا راستہ ہے، دکھا دیا، اٹھا کر دکھا دیا، ہذا غی
رشد من الغی فمن یکفر یہ کافر ہم ہیں فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ جو طاغوت کو پاؤں تلے رون دے اور ٹھکرائے اور اللہ پر ایمان لائے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی اس نے اللہ کے مضبوط رسی کو تھام لیا واللہ ولایت علی ہوا حبل اللہ علی کی ولایت اللہ کی مضبوط رسی ہم پھر وہ کافر ہے کیسے جو نور کو چھوڑ کر ظلمت کی طرف جائے جو فاطمہ کو چھوڑ کر سقیفے کی طرف جائے جو علی کو چھوڑ کر جاہلوں کی طرف جائے ایک نقطہ یہاں پہ مجھے یاد آیا تیار ہے ابھی میرا ٹائم ہے پریشان نہ ہونا اے نوتن تیار ہے ہاتھ اٹھا کے کہنا نارا حیدری کسی نے مولا امام ساجد علیہ السلام پوچھا کہ آپ جانتے اوپر کیا ہے مولا نے فرمایا ہم کوئی 46 ڈگری پر نہیں بیٹھے ہوئے ہیں ہم محمد کی رحمت للعالمین کی ڈگری پر بیٹھے ہوئے ہیں ہم ایسے ویسے علم جزی رکھنے والے نہیں ہیں جہاں جہاں محمد کی ولایت ہے وہاں وہاں ہماری ولایت ہے کہاں کہاں محمد کی ولایت ہے توجہ ہے یہ موسیٰ نہیں ہے یہ عیسیٰ نہیں ہے یہ داؤد نہیں ہے کسی کو افریقہ پر حکومت ہے کسی کو عرب پر ہے کسی سیریا پر ہے کوئی مصر میں ہے تو کوئی عراق میں ہے کوئی پاکستان میں ہے تو کوئی ہند میں ہے اور ان عظم پیغمبر کو زیادہ زیادہ ملا تو 7 بر اعظم ملا کسی کو یہ نہیں پتا تھا ہدہد کہاں گیا ہے کسی کو یہ نہیں پتا تھا چونٹی کیا کہہ رہی ہے کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہوا کرے یہ تو نبیوں کے صورت حال ہے لیکن اس وقت سب کو جس کو علم تھا ولایت وہ محمد عربی کی ولایت صلی اللہ علیہ وسلم ہے آیت اللہ جوادی آمولی نے اپنے تفسیر تسنیم میں فرماتا ہے علی کی ولایت کو دیکھنا ہے تو محمد توجہ محمد کی ولایت کو توجہ ہے نا نعرہ حیدری علی کی ولایت کا اندازہ لگانا ہے تو محمد کی ولایت کا اندازہ لگانا پڑے گا اور اگر محمد کی ولایت کو دیکھنا ہے تو دیکھنا پڑے گا رب العزت کی ولایت کہاں کہاں ہے سورہ حمد میں الحمدللہ رب العالمین خدا عالمین کا رب ہے ایک عالم میں 3 نظام شمسی 36 نظام شمسی میں خدا رب ہے 36 نظام شمسی میں محمد رحمت للعالمین ہے جہاں جہاں خدا رب ہے وہاں وہاں محمد نبی ہے جہاں جہاں محمد نبی ہے من کنتم مولا فہو علی درود بھیجے محمد و آل محمد پہ ولایت آل محمد کوئی مذاق نہیں ہے کیا آپ مذاق میں لے لیں ایسی بات نہیں ہے کہ آسانی سے سمجھ میں بھی آئے یہ جو ولایت کے عاشق ہے شکر خدا انجام دے خدا نے ایک نور کے ذریعے تمہیں ولایت ڈال دیا ہے وہ نور آزاداری سید شہدا کے نور ہے وہ حسین کی ولایت کے نور ہے کوئی معاملی نہیں ہے یہ نہ سمجھے ہم نے ولایت سمجھا اگر معاملی ہوتی تو سلمان اور ابو ذر میں فرق نہ ہوتا ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری آپ علی والے نا اللہ کا شکر ادا کریں علی کے نام آنے سے آپ کے پیشانی کھلتا ہے کھلتا ہے نہیں کھلتا ہے بولو بولو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے نہیں آتی بولو بولو بلند آواز سے آتی ہے تبھی تو اس ٹائم پر سارا چیزیں چھوڑ کر میں فرش عذاب پر آئے ہیں مصروفیات تو سب کی ہوتی ہے لیکن محرم میں سارے مصروفیات کا کوڈ لگا کر بند کیا ایک ویب سائٹ وہ کربلا کا ویب سائٹ کھول دیا ہم نے فقط سب مصروف لوگ ہیں سب پڑھے لکھے لوگ ہیں سب کے پاس ٹائم نہیں ہے لیکن جب محرم آتا ہے سب ٹائم علی اور اولاد علی کے لیے تو میں آپ کو خوشخبری بھی تو سناؤں ہمارے سدو میں ایک روایت ہے جب علی کا نام لے کر آپ کے سینے میں خوشی کی لہر دوڑے اور نعرے ولایت سن کر چہرہ کھلنا شروع ہو جائے
تو اس کا بہت بڑا فائدہ ہے. امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جب بھی تمہارے بچوں میں ہماری ولایت کی وجہ سے خوشی کے لہر دوڑے اور وہ بہت جو ہے خوشی سے جو ہے اٹھنا شروع ہو جائے تو ان کے والدین کو آل محمد کا سلام کہہ دے, تمہاری نجات کے لیے کافی ہے تمہارے بچے نعرہ حیدر ہی لگاتے ہیں. ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے طاقت کے ساتھ نہیں نہیں سقیفے والوں کا دل پھٹ جائے جو منکر علی ہے مقصر ہے اور سب کو پتا چلے. ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے حیدری علی کی ولایت معاملہ نہیں ہے, یہ پہچان ہے. لولاک اگر علی آپ نہ ہوتے میرے بعد منافق اور مومن کا کوئی پہچان نہ ہوتا. اب منافق کا پہچان جو علی سے بغض رکھے وہی منافق ہے, جو علی کی ولایت کو نہ مانے وہی منافق ہے. کوئی منافق کو ڈھونڈنے کے لیے چین جانا نہیں پڑے گا, ادھر ادھر ہمسائے میں نظر آئے گا تجھے. جس کے چہرے پہ علی کے نام آ کر چہرہ بگڑ جائے وہی منافق ہے, جس کا چہرہ کھل جائے وہ مومن ہے. اس کے گناہ معاف ہو جائے گا, کفارہ ادا کرے گا. کفارہ علی کی ولایت. جب تمہارے سینے میں خوشی ہوتی ہے تو روایت پھر سن لے, ان ولایت محبتا محبتنا, ہماری محبت اور ولایت گناہوں کو اس طرح سے کھا جاتی ہے جس طرح آگ لکڑی کو کھاتی ہے, ہماری ولایت گناہوں کو کھا جاتی ہے. اور ان الملک الموت, ہماری ولایت کا فائدہ یہ ہے, آؤ ان فرش عذاب پر بیٹھے, کوئی زلجناح کو پکڑ لے, کوئی علم کو پکڑ لے, کوئی تابوت پکڑ لے, کوئی ماتم کرے, کوئی نوحہ پڑھے, کوئی سینہ مارے, کوئی روئے, کوئی رونے کا انداز بنائے, کوئی سیاہ کپڑے پہنے, کوئی بیٹھ جائے, کوئی جھاڑو دے. کیوں؟ یہ سب فاطمہ نے تجھے تقسیم کیا ہے, زہرا نے تقسیم کیا ہے, کوئی تمہارا حصہ, کوئی پیسہ خرچہ کرے. کیوں؟ روایت میں موجود ہے خدا جس بندے سے بہت محبت کرتا ہے اس کے سینے میں حسین کی محبت ڈال دیتا ہے, حسین کی محبت ڈال دیتا ہے. خیرت دنیا والآخرہ حسین کی محبت میں ہے, اور خدا کسی سے نفرت کرتا ہے تو علی کی ولایت حسین کی ولایت سے جدا کرتا ہے, یہی کافی ہے اس کے لیے. تو اس میں طاقت والے ولایت میں طاقت ہے, اس میں اس عزاداری میں طاقت ہے, اس رونے میں طاقت ہے, اس تمہارے بیداری میں طاقت ہے, اس محرم میں طاقت ہے, اس سفر میں طاقت ہے. یہ کیوں طاقت نہیں, یہ جو امام بارگاہ ہے نا, یہ ایک حسین کی کشتی ہے. ضرور آؤ, ٹائم پر آ جائے, جلوس پہ چلے جائے, بچوں کو تیار کرے, ہم ہو یا نہ ہو, ہم رہے یا نہ رہے, ماتم حسین رہے. یہ کشتی ہے, کشتی کشتی میں آنے کا حکم ہے. کشتی میں آنا اور نہ آنا تیرے اختیار میں ہے, آنے کے بعد ساحل تک پہنچانا یہ حسین کا کام ہے, یہ حسین کا کام ہے, یہ حسین تمہارا کام. اس کشتی کا نا خدا, اس کشتی کا کنٹرول تمہارے پاس نہیں ہے, یہ علی کی بیٹی زینب کے پاس ہے, یہ قمر بنی ہاشم عباس کے پاس ہے, یہ پنجتن پاک اس کشتی کو چلاتے ہیں. آؤ کشتی میں داخل ہو جاؤ, پھر پیغمبر ختم الرسول کے حدیث سنو, ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا. حسین ایسی کشتی ہے جو نجات کی ساحل تک یہ کشتی چلی جاتی ہے, نجات تک لے جانا حسین کا کام ہے, کشتی میں آنا عزاداروں کا کام ہے. تمہارا کام ہے اس کشتی میں آ جاؤ, اپنے بچوں کو تیار کرو, اپنے پیسوں کو نثار کرو, چہلوں کی تیاری کرو, نجف سے کربلا پیدل چلو. یہ ظہور امام کی علامت میں سے ایک علامت ہے. سنیں گے تم حسین کی عظمت کیا ہے. جب صادق آل محمد سے سوال کیا گیا, یا ابن رسول اللہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں نجف سے کربلا غریب بطول پر روتا ہوا چلوں, آنسو بہاتا ہوا چلوں, میں
ماتم کرتا ہوا چلوں، پاؤں میں کانٹے چوبے تو چوبے، پاؤں زخمی ہو جائے تو ہو جائے۔ ارے علی کی بیٹی 1600 کلومیٹر گھوڑوں پر اور اونٹ پر سوار ہو کے گئے ہیں، مجھے چہلوں میں جانا ہے کربلا۔ امام کے آنکھوں سے آنسو رو مرم روان ہو گیا اور امام کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تھوڑی دیر امام صادق روتے رہے، پھر فرمایا، جانا چاہتے ہو؟ آپ بھی تیار ہیں نا؟ تیار ہے یا نہیں؟ اگر پیسہ نہیں ہے تو حسین سے مانگے۔ امام صادق فرماتے ہیں، ہمارے شیعوں کو رزق کی کمی ہو تو وہ کربلا کی زیارت کی دعا کرے، قبر حسین میں ان کا رزق ہے، ان کا بچہ ہے، ان کا تقدیر ہے، ان کا فیصلہ ہے۔ قبر حسین فیصلہ کرے گی جنت میں کون جائے گا، فردوس میں کون جائے گا، جنت ماوا میں کون جائے گا۔ قبر حسین پر جاؤ، تمہارے پیسوں کا بندوبست ہو جائے گا، فاطمہ تمہارے مقروض ہو جائے گی، اور زہرا کبھی تمہارے قرض کو دیر تک نہیں رکھے گی، وہ جلدی ادا کرے گی۔ تیار ہو؟ ہے تیار؟ ہاتھ اٹھا کے جو بھی سال یا آئندہ سال چلے کربلا چلے، 4 کروڑ بیک وقت لبیک یا حسین کہہ کے۔ پتہ ہے کس کی دعا تھی؟ یہ علی کی بیٹی زینب کی دعا، یہ سیدہ کی دعا تھی۔ سیدہ نے دربار، ابھی میں مسائب نہیں پڑھ رہا ہوں، ابھی میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ سیدہ کی دعا کیا تھی۔ سیدہ نے دربار یزیر میں فصاحت و بلاغت باپ کے وصی بن کر اس فرعون کے آنکھ میں آنکھ ڈال کر یہ کہا تھا، یزیر تم مٹ جاؤ گے، ہم زندہ رہیں گے، میرے بائی عباس کا پرچم ہر گھر پہ رہے گا، ہر آزادار ہم پہ روئیں گے، یزید مرد آباد، حسین زندہ باد کا نعرہ زینب نے اور چہلوں کو لگا کر کر بلا گئی تھی۔ علی کی بیٹی نے، تیار ہو جاؤ۔ اب حج اب ثواب کیا ہے؟ یہ ہے ولایت، ولایت میں ہماری جان، ولایت میں نظام کائنات، ولایت میں قرآن تورات انجیل جنت سب علی کی ولایت میں ہے، ولایت آل محمد میں۔ امام نے فرمایا، بس آخری جملہ پھر میں مصائب پڑھوں گا۔ امام نے فرمایا، جو ہی حسین کے نام پر قدم اٹھائے گا خدا حج کا ثواب دے گا، حج کا ثواب، بلکہ فرمایا تیاری کرنے لگو گے تو حج کا ثواب ملتا شروع ملنا شروع ہو جائے گا۔ پاسپورٹ بناؤ حج کا ثواب، سب میں کھڑے رہو حج کا ثواب، شناختی کارڈ بناؤ حج کا ثواب۔ کیوں؟ یہ تم کسی یورپ اور انگلینڈ کے سیر کے لیے نہیں جا رہے، یہ فاطمہ کو پرسا دینے کربلا جا رہے، کربلا۔ ایک اور جملہ مجھے یاد آیا، مجھے یہ بتاؤ مجمع، کتنے لوگ پچھلے سال چہلم کو گئے تھے؟ بولو، 4.5 کروڑ۔ اور اس سال حج پہ کتنے گئے؟ 23.5 لاکھ۔ اور 1400 سال سے کعبہ ہے، کعبہ تو ابراہیم سے ہے، اسی لیے ہمارا عقیدہ ہے۔ ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ کعبہ افضل ہے کربلا؟ کربلا کیوں؟ حدیث کا جملہ ہے، کعبے کی زمین نے فخر کیا کہ مجھ سے خوش قسمت کون ہے، میرے سینے میں کعبہ ہے۔ خدا کو برا لگا، خاموش رہو، دوبارہ اپنی تعریف کی تو میں زمین میں کعبہ اور کعبہ اور مسجد حرام کو دبا دوں گا۔ کہا کیوں؟ لولا الارض التي دفن فيها الحسين لما خلقت، اگر وہ مٹی نہ ہوتی جس کے سینے میں میرے حسین کو رہنا ہے، میں کعبے کو خلق نہ کرتا، حرام کو خلق نہ کرتا۔ میں نے کعبے کو بنایا ہے تو حسین کی وجہ سے بنایا ہے، میں نے کعبے کو خلق کیا تو علی کے وجہ سے خلق کیا ہے۔ اسی لیے کائنات میں ایک ہستی کعبے میں آئی، وہ علی ابن ابی طالب کی ہستی ہے، کوئی اور ہستی نہیں۔ بس ختم، موضوع آگے، ٹائم آ رہا ہے۔ آئی کتنے لوگ کربلا گئے؟ ابھی حج والا روایت ہے، برکیٹ میں ہے، بیان کروں گا۔ 4.5 کروڑ۔ بھائی ملتان جغرافی لحاظ سے محدود ہے نا، آگے بڑھیں گے تو مظفر گڑھ ہے، آگے بڑھیں گے تو آپ کو جو ہے اس طرح بڑھیں گے تو آپ کو آگے جو ہے اور بھی شہر آتا جائے گا، جنگ آئے گا، اور بھی شہر آئیں گے۔ ملتان محدود ہے، کربلا بھی محدود ہے نا، ہے یا نہیں؟ نعرہ حیدری،
نہیں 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 ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری بھئی کربلا سے آگے جائیں گے تو نجف ہے, کربلا سے آگے جائیں گے تو پھر بصرہ آئے گا. بھائی بھائی 22-23 لاکھ لوگ حج پہ گئے سعودی عرب کہ وہ یہودی دسترخوان کی ریٹ کی ہڈی چبانے والے وہ جو آل سعود آل یہود. میں نے خود سنا امام کعبہ کی تقریر کہ میں یہودیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے حرم کی سیکورٹی دی ہے. اسی سال سے میں حج پہ نہیں گیا, 2013 کے بعد حج پہ نہیں گیا. وہ خوش ہوتے یہودی آنے پہ, قرآن لعنت کرتا ہے یہودیوں سے دوستی پہ ہے جس قرآن کو لے کے اب آئے. 23 لاکھ سے زیادہ حج پہ جانے نہیں دیتا, اور حج پہ گیا غریب حاجی تو آپ کو تو ٹی وی نے کہا ہے 8 لاکھ حاجی منا میں شہید ہوئے. نہیں بھائی, 24,000 شہید ہوئے. 24,000 جس قوم میں کربلا میں ہونا ان کی یہ ہوتی عاقبت. وہ بلڈیزر اور چینا چین اور بنگلہ دیش کے مزدوروں سے بلڈیزر کے ذریعے حاجوں کے لاشوں کو اٹھا کر ٹرک میں اور ٹرک اور ٹریکٹر میں ڈال رہے تھے. کاش کربلا والوں کے پاس ہوتا, ہم ایک ایک حاجی پہ گلاب نشاور کرتے, پھول نشاور کرتے, خوشبو لگا کے تابوت بنا کر اٹھاتے. یہ شہادت کا پیغام کربلا نے دیا ہے. نہیں ہے ان کے پاس عزت نہیں ہے شہدا کی. بس اس سوال کو حل کرتا ہوں. بھائی منا میں جگہ نہیں ہے, 22 لاکھ سے جگہ منا وسیع نہیں ہو سکتا. کعبے میں جگہ نہیں ہے 22 لاکھ لوگ سے. کربلا میں 4.5 کروڑ انسان ایک گلاس پانی پھینک دے تو 4.5 کروڑ پانی, ایک دم کا کھانا کھائے تو 4.5 کروڑ دسترخوان, یہ کیسے رہے؟ کربلا میں اتنی تو گنجائش نہیں ہے. تو صادق آل محمد نے مسئلہ حل کیا. کربلا دنیا کی زمین نہیں ہے, جنت کی زمین ہے. جتنے 6 عرب لوگ بھی جائیں گے کربلا پھیلتی ہے, کربلا سکڑتی ہے, کربلا پھیلتی ہے, کربلا سکڑتی ہے. اگر 6 عرب انسان بھی کربلا جائے تو کربلا کی زمین پھیل جائے گی. جب زائر واپس جاتے ہیں تو سکڑ جاتی ہے. سلام ہو کربلا والوں پر. آج میرے بھائی نے سفیر حسین کا تذکرہ کیا. ہائے غریب سفیر حسین, ہائے مسلم ابن اخیل, سلام ہو تیری شجاعت پر سلام, تیرے تقوی پر سلام, تیرے بہادری پہ سلام, تیرے عہد امامت پر سلام. تو نے کیسا کارنامہ انجام دیا, 40 گھوڑا سوار بڑے عقیل کے پوتے نے, جعفر تیار کے خون جس کے رگوں میں دوڑ رہا تھا, ابو طالب کے خون, علی ابن ابی طالب کے خون جس کے رگوں میں تھا, 40 گھوڑا سوار کو کچھ منٹ میں باسل جہنم کر دیا. یہ ہے بہادری. ایک بندہ جس کے ساتھ 18,000 نے دھوکہ دیا ہے, لیکن اتنے بہادر, اتنی طاقت, اتنا حوصلہ, 40 گھوڑا سوار کو واصل جہنم کر دیا. ایک شخص دوڑتا ہوا اس ملعون کے پاس گیا, کہا 200 گھوڑا سوار اور بھیج دے. مسلم نے اس 200 گھوڑا سواروں کو بھی واصل جہنم کیا. پھر 200 گھوڑا سوار اور آیا, اس وقت حیران ہوا عبید اللہ ابن زیاد نے کہا مگر کتنے لشکر ہے سامنے؟ کہا کوئی لشکر نہیں, غریب کربلا کے ایک سفیر. کہا کیا ہوا؟ ایک سفیر ہے, اتنے بہادر, اتنے طاقت. اس لیے علامہ جعفر ششتری کہتے ہیں حسین نے بڑے منصوبہ سازی کے ساتھ مسلم کو بھیجا تھا. کیوں؟ عباس اور مسلم اگر کربلا میں ساتھ لڑتے, اللہ اکبر, ایک ہی پلے میں تھے. جو شجاعت قبر بنی ہاشم میں تھی وہ شجاعت مسلم ابن عقیل میں. جب بہادری, ایک کو کوفہ بھیجا, ایک کو تلوار نہیں دی, صبر سے چلے گی امت محمدی پر رحم کیا. اگر تلوار عباس کے ہاتھ میں ہوتی اور جنگ کی اجازت ہوتی تو ایک اشارے سے کربلا کا نقشہ تبدیل کرنا تھا.
ہمارے بنی ہاشم باب مسلم عقیل میں طاقت تھی. اللہ اکبر. لیکن کس طرح غریب مسلم نرغے میں آ گئی؟ عبید اللہ نے کہا کوئی چھت پر چڑھے, کوئی پتھر مارے, کوئی نیزہ مارے, کوئی لکڑی مارے, کوئی آگ برسائے. کوفہ والے اپنے چھتوں پر چلے, کوئی غریب کربلا حسین کے سفیر پر آگ برسا رہا ہے, کوئی تیر مار رہا ہے, کوئی پتھر مار رہا ہے, کوئی نیزہ مار رہا ہے. بڑی دیر تک یہ سفیر لڑتے رہے. آخر میں جس گڑھے میں گرا ایک ملعون آ کر کہا ہم آپ کو نجات دیتے ہیں, ہم آپ کو پناہ دیتے. کہا مجھے پتہ ہے تم جھوٹ بولتے ہو, لیکن تم قسم کھاؤ تاکہ قیامت کے دن حجت تمام ہو جائے. اس نے قسم کھائی, مسلم نے تلوار دے دیا, اور جب عبید اللہ کے دربار میں پہنچا بغیر سلام کے داخل ہو گئے. کسی ملعون نے کہا سلام کرے امیر کو, کہا یہ فاسق میرا امیر نہیں ہے, یہ فاجر میرا, میرا امیر تو وہ ہے جو میری بہنوں اور بچوں کو لے کے کربلا کے دربار ہے. میرا امیر حسین, امیری حسین, امامی حسین, میرا ناطق قرآن حسین ہے, میرا امام حسین ہے, یہ امیر حسین, یہ امیر میرا, یہ عبید اللہ میرا امام نہیں ہے. عبید اللہ کو غصہ آیا. بس آخری جملے کی طرف جا رہا ہوں, چاہے امیر کہے یا نہ کہے میں تجھے قتل کروں گا. پانی مانگا, پانی گلاس پہ تین دفعہ پڑی, لیکن پانی میں خون کے قطرے گرے. مسلم نے دیکھا خون کے ساتھ پانی نہیں پیا جا سکتا. انا للہ و انا الیہ راجعون, شاید حوض کوثر سے علی کی آواز آئی ہے, الیہ الیہ الیہ, میں انتظار کر رہا ہوں. احمد مختار جعفر تیار حوض کوثر ہاتھوں میں لیے انتظار کر رہے ہیں. بہرحال یہ جملہ مجھے کیا آخری جملہ کہنا ہے, یہ جملہ کہنا تھا جس کے لیے میں نے مقدمہ بنا کے لایا. جنات کے ہاتھ میں مسلم کو حوالہ کیا تو غریب غریب کربلا کے سفیر غریب کوفہ رو رہے تھے, بڑے دیر تک روتے رہے. عبید اللہ کو غصہ آیا, اے مسلم تم رو کیوں رہے ہو؟ میں نے سنا تھا تم بڑے بہادر ہو اور تم بڑے شجاع ہو, تم موت سے ڈرتے نہیں, تم نے کوفہ میں انقلاب بپا کیا, روتے کیوں ہو؟ مسلم کھڑے ہو کر آنکھ میں آنکھ ڈال کر کہا اے ملعون جیسے تم نے کہا تھا ایسے میں ہوں, میں شجاع بھی ہوں الحمدللہ, میں بہادر بھی ہوں, میں سفیر حسین ہوں, میرے رگوں میں خون جعفر تیار ہے, میں ڈرتا نہیں ہوں. میں اس لیے رو رہا ہوں, میں اس دربار میں دیکھ رہا ہوں علی کی بیٹی کی جگہ کون سی ہے. کہا زینب کھڑی ہوگی, کہا ام کلثوم تیرا دربار ہوگا, آل محمد کے بچے ہوں گے. اے علی کی بیٹیاں, ننگے سار بازار کوفہ میں ملعون میں علی کی بیٹی کی خطبہ سن رہی ہوں گا. لہجہ علی کا, فصاحت علی کا, میں اسیران سیدہ زینب کی اسیری پہ رو رہا ہوں, میں حسین کے بچوں پہ رو رہا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون.